آپ کو پتا انٹالرنس خالی بندوں میں نہیں ہوتی, جگہوں میں ہوتی ہے, فضاؤں میں ہوتی ہے, ہر چیز میں ہوتی ہے. میں کھڑا ہوں نا اس پل کے نیچے تو مجھے کسی نے پوچھا ڈو یو لائک اٹ, میں نے کہا آئی ہیٹ اٹ. کہتے کیوں؟ یہ جو پل بنا ہوا, میں نے کہا آئی ہیٹ اٹ. کہتے کیوں؟ میں نے کہا یار میں اس وقت گزرا ہوں 60-70 جب مجھے وہ پرامن لاہور یاد آتا, خوبصورت لاہور یاد آتا ہے جس پہ تھرو آؤٹ جب گزرتے آپ کو پتا ہم مسٹیک کیوں ہے کہ اس وقت ہر جگہ سید حجویر کا رنگ نظر آتا ہے. اتنا امن, اتنا سکون. میں ایک آدھی رات کو گزرا, ایک چھوٹا سا کعبہ تھا, میرے ساتھ چیف جسٹس تھے جو بعد میں چیف جسٹس بنے سپریم کورٹ کے, شیخ ریاض. ہم دونوں آدھی راتوں کو گھوما کرتے, ایک چھوٹا سا مدم سا وہ بلب جل رہا تھا اور اس کے اندر کوئی گا رہا تھا. اصل میں اس کی آواز نے مجھے اٹریکٹ کیا کہ بڑا اونچا تھا اس کا, میں نے آواز سنا کہ منم عثمان ہارونی حبیب شیخ منصورم ملامت می کند خلقے کے من بردار می رکھسم. میں نے کہا یار بات سنو, یہ کیا واحد جگہ ہے, اتنی چھوٹی سی واحد, بد شکل بد صورت, مگر یہ آواز کیا ابھر رہی ہے اتنی بڑا کہ ملامت می کند خلقے کے من بردار می رکھسم. تو ہم نہ چاہتے ہوئے ادھر لوٹ گئے. یہ اتفاق کی بات ہے کہ جب میں نے اسے کہا کہ مجھے نہیں پسند, مگر میں ایک بات تمہیں بتا دوں, آج کی مخلوق جو اس کے سائے میں پیدا ہوئی ان کو اس سے زیادہ خوبصورت منظر کوئی نہیں لگے گا, اس میٹرو سے زیادہ. اور جب وہ دیکھیں گے وہ ایک رینجر میں پیدا ہوا ہے. مجھے دوسری مرتبہ یہ احساس نیو یارک میں ہوا جب ایک بڑے کو دو 150 درجے کی منزل کے نیچے میں نے جان کے دیکھا, ہپی بیٹھا ہوا تھا ننگے بدن, ایک جانگیا تھا پہنا ہوا, ایک بوتل ہاتھ میں اٹھ گئی. سڈنلی آئی انڈرسٹوڈ دی میننگز آف تھری ورڈس, بورڈم, ہارر اینڈ گلوری. یہ تین لفظ ہماری اس دنیا کو ایکسپلین کرتے ہیں. وی آر ہاریفائڈ بائی دی انٹینسٹی آف آل دس واٹ از ہیپننگ ٹو اس. الزائمر, ڈس انٹیگریشن آف سول اینڈ اسپرٹ. ہمیں خوف ہے, ہمیں رستہ ہی نہیں نظر آتا. ہمارے مصدقہ ترین بلیف جو ہیں بگڑے ہوئے ہیں. اب آپ کے 2-4 سال آپ کا کیا خیال ہے کہ سینٹ اس کو ویلنٹین بدل لے گا ہماری حالت کو, یا آپ کا خیال یہ کہ کوئی جو ہے اس کا اپنا کوئی موسیقی کا کوئی اجتماع بدل دے گا. وہ ایک 2 منٹ کی اسپارکنگ ہمیں دوبارہ اسی اندھیرے کو لے جائے, اسی الزائمر کو لے. ہم جگہ بھولنی شروع کریں, ہم اداس مخلوق ہیں, اداس نسلیں. شاید عبداللہ محمد نے بھی کتاب لکھا, عبداللہ حسین نے. بٹ دیز آل کنڈیشن, اس کا اصل میں یہ مطلب دس این ایج آف بورڈم, ہارر اینڈ گلوری. بنایا ہم نے 120 منزلہ بلڈنگ ہے, اس کے پیچھے میں ننگا بوڑھا تھکا ہوا خوف زدہ وداؤٹ اینی ڈریس بیٹھا ہوا ہوں. میں فخر تو کر رہا ہوں میں نے 120 منزلہ بنا لیا, مگر اس بلندی تک میں اپنے آپ کو نہیں لے جا سکا. یہ کرائسس ہے, فقدان ہے. ہمارے پاس وہ اصول جو ہیں, عزت اور شائستگی, محبت اور زندگی کے وہ اصول نہیں رہے, ان کی کاسٹ دینی پڑ رہی ہے ہمیں. دس ول ناٹ بی لانگ انف. ہر زمانہ اس بحران سے گزرتا ہے, بورڈم سے گزرتا ہے, ہارر سے گزرتا ہے. گلوری تک پہنچنا آسان نہیں ہوتا, اس کے لیے کوئی دستور ہے. تاریخ کوئی انسان ہے؟ تاریخ کوئی وجود ہے جسے آپ کہتے ہو کہ ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف؟ ہسٹری ڈز ناٹ ریپیٹ اٹ سیلف. اللہ کے قانونوں کے تحت جاتی ہوئی زندگیاں بدلتی ہیں, چینج ہوتی ہیں. جب آپ قانون بدلو گے آپ رسوائی عالم کا شکار ہو جاؤ. میں ہوں یا برٹش ہو یا امریکن ہو, وہ انکار اور اقرار کی کوئی گنجائش نہیں. وٹ ایور دی وے, ہونا وہ ہوتا ہے جو کسی جو تاریخ. بڑا خوبصورت ایک جملہ تھا ایک بہت بڑے کاسمولوجسٹ کا, مجھے وہ بھولتا نہیں ہے. اس نے کہا خدا کو لوگ ایسا ڈراماٹسٹ سمجھتے ہیں جو اس پہلا چیپٹر لکھ کے اس نے کہا باقی تم اپنی اپنی مرضی سے لکھ لو.
जिसने लिखा है ना उसने आगाज और अंजाम सब कुछ लिख के वो फारिग हो चुका। उसने जो कुछ लिख दिया जो असूल मुरतब कर दे हमें हर हाल में एक एडवांटेज हासिल है, हम उसे ज़्यादा मोहब्बत और कुर्बत से जानते हैं, हम चाहे तो पलट सकते हैं। और परवरदिगार आलम ने फरमाया जिसने मुझे छोड़ा मैंने उसे छोड़ दिया, जो मेरी तरफ पलट आया मैं उसकी तरफ पलट आया। अल्लाह हमें तौफीक बख्शे।